ਦੁੱਧ ਦਹੀਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਮੇਰੀ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਦੋ ਕੁੰਡਲੇ ਸਜੇ ਕੁੰਡਲ ਚ ਜਾਨ ਮੇਰੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਦੋ ਕੁੰਡਲੇ ਸਜੇ ਕੁੰਡਲ ਚ ਜਾਨ ਮੇਰੀ ਥੱਲੇ ਤਪੇ ਨੀ ਤੰਦੂਰਾਂ ਦੇ ਪੇ ਨੀ ਤੰਦੂਰਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਮੇਰਿਆਂ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਗੁੱਛੇ ਨੀ ਅੰਗੂਰਾਂ वाह वाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, आज आपको चीज़ें येलो येलो देख के पता चल गया होगा कि घर में छोटा सा फंक्शन है जो कि मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। आपने ज़रूर देखना है और लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। ये देखें जी, घर में बन रही है जैसे दाल और चावल। ये भी एक ट्रेंड होता है आजकल, बहुत बड़ा ट्रेंड है कि माइयों मेहंदी पे ख़ास करके दाल और चावल बनते हैं। हमारे घर में ढोलक है तो ढोलकी की वजह से हमने घर में दाल और चावल बनाए हैं। साथ में ये देखे जी तैयारियां चल रही हैं। तो आज तो आपने ना 100 लाइक तो ज़रूर बनता है। अच्छा जी, साथ साथ तैयारियां अभी जारी हैं। तो मैंने जो है ना ड्रेस चेंज कर लिया है, खाना वगैरह हो गया था, बन गया था, वो मैंने साइड पे रख दिया है। इसके बाद ये देखें जी, मैंने जो है ना ड्रेस चेंज कर लिया है। अभी तक मुझे पता कोई नहीं था कि मेरे तरफ कैमरा आ गया है, अभी मुझे पता चल गया है। तो ये देखें जी, मैंने हाथ हिला के आपको बता दिया है अभी। अच्छा जी, आप सोचते होंगे ये घर में कितने तैयार हो जाते हैं जल्दी। हाँ, मैं शुरू से ही मैं जो है ना खुद एक जो है ना क्या उसको कहते हैं ब्यूटिशन थी तो अब तो जो है ना किसी काम के नहीं है। चलें, अल्लाह खैर करे। ये भी साथ साथ आपके साथ कभी किसी दिन बैठ के शेयर करेंगे, क्यों नहीं थी इसके आगे बनी। मैं एक छोटी सी डॉक्टर भी हूँ, छोटी सी एक ब्यूटिशन भी हूँ। ब्यूटिशन कहते हैं ना, हाँ जी। अच्छा जी, वो भी हूँ, लेकिन ना किसी वजह से ना मैं नहीं बन पाई या नहीं कर पाई, आगे नहीं जा सकी। वो भी इसकी भी एक बहुत बड़ी वजह थी, वो भी इंशाल्लाह किसी दिन ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। उसके बाद ढोलक बजाना भी आज मैंने आपको दिखा दिया है। क्या उसको कहते हैं ना, हाँ मैं नहीं आज आपको शेर भी नहीं बोल के दिखाऊंगी। तो हैं तो काफ़ी चीज़ें बड़ा पता, लेकिन क्या करें, ये भी एक दिन जो है ना आपके साथ बैठ के ना अपना पूरा इंटरव्यू जो है ना वो शेयर करूँगी, ज़रूर करूँगी। बचपन का, शादी का, इस तरह जो है ना किसी दिन इंशाल्लाह मैं लिखी जा रही हूँ। तो इंशाल्लाह जो लिखा हुआ है वो इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अच्छा जी, पूरी तरह तैयार होकर मैं आ गई थी। और ये देखें जी, तो आजकल आप भी बड़े खुश होंगे कि आजकल बड़े काम छोड़ के तो ये काम में आई हुई हूँ। तो असली रूप जो है ना अपना वो भी आपको दिखा रही हूँ कभी आपको तो काम करती करती नज़र आती हूँ ना, तो जब कभी तैयार होती हूँ तो वाकई में सब कहते हैं आप अच्छी लगती हो। मैं क्या, अच्छा जी। एक मेरी बहुत ही प्यारी बहन है जिसने कमेंट किया हुआ था माशाल्लाह कि आप तो अपने बच्चों की बहन लगती हैं। इंशाल्लाह जी, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला सेहत दे हमें भी और आपको भी। इसी तरह बंदे को खुश रहना चाहिए। ये छोटे मोटे जो खुशियाँ हैं वो बच्चों के साथ बांटनी चाहिए और बच्चों के साथ खुश रहना चाहिए, क्योंकि यही क्या कहते हैं ना, यही ज़िंदगी है, यही छोटी छोटी खुशियाँ हैं। और अच्छा जी, मैं तैयार हो गई थी। मियाँ साहब कह रहे थे कि आप ना पता नहीं क्यों ऐसे बस बनी रहती हो, जब आप तैयार होती हो ना तो बड़ी प्यारी लगती हो मैं क्या, हाँ मुझे मस्के लगा रहे हो। कहते हैं नहीं ऐसी भी बात कोई नहीं है। मैं क्या, चलें जी, अल्लाह खैर करे। अच्छा जी, उसके बाद ये सारे बन गए थे। मामू की मेहंदी, भांजी, पता नहीं क्या क्या, ढोलक, ये वो सारी चीज़ें बनी हुई हैं। तो ये आपको बाद में इंशाल्लाह एंड पे दिखाएंगे। अभी तो मैं ऐसे ना छुपा के आपको दिखा रही हूँ, एंड पे ज़रूर आपको दिखाऊंगी। अभी जो है ना काम बाकी हैं। अच्छा जी, इसके बाद ना बड़ा प्यारा कमरा तैयार हो गया था, सारी ही चीज़ें तैयार हो गई थी। लेकिन मैंने सोचा था कि चले ना बाद में इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। फिर हमने सोचा कि चले क्यों ना अभी जो है ना आपको दिखा ही देते हैं। उसके बाद बच्चे कह रहे थे कि मामा आप ना ढोलक आपने आज रखनी है और हमें ना वो टप्पे भी सुनाने हैं। मैंने कहा चलें जी, इंशाल्लाह ये भी देखेंगे।
تو اس کے بعد میں اپنے تو ساری چیزیں لک دکھا لوں. تو سب سے پہلے تو یہ چیز ہونی چاہیے نا کہ میں نے آج کس طرح کے کپڑے پہنے ہیں. کپڑے میں نے وہی پہنے ہیں. ڈریس میرا آپ کو پتہ ہی ہوگا, اس پرانے والا ڈریس. جو میرے نئے سبسکرائبر ہیں ان کو شاید نہ پتہ ہو, جو پرانے والے ہیں ان کو تو سب کو پتہ ہوگا. یہ میں نے جو ہے نا پہنا تھا اپنے اس پہ, جب میں نے گھر کا ٹور کرایا تھا اس ٹائم پہنا تھا. تو ایک دفعہ اب پہنا ہے, ایک دفعہ شادی پہ, شاید کسی کی شادی پہ پہنا تھا. ہاں گاؤں جب گئے تھے نا اپنی بھانجی کی شادی پہ پہنا تھا. لیکن اس دن میری بڑی طبیعت نہیں تھی ٹھیک, اس وجہ سے میں نے نا جلدی جو ہے نا بس اتنا زیادہ کوئی نہیں تھا دکھایا. اس کے بعد بچے جو ہے نا سارے ہو رہے ہیں تیار. تو میں نے سوچا کہ چلے اتنی دیر پہلے میں جو ہے نا سارا سیٹ اپ آپ کو دکھا لوں اور ڈھولک وغیرہ دکھا لوں. تو یہ دیکھیں جی بچے جو ہیں سارے تیار ہو رہے ہیں, اور میں ان کو کہہ رہی تھی چڑیلیں تیار ہو رہی ہیں. ان کو کوئی نہیں تھا پتہ, ہم نے کیمرہ آن کیا تو ساتھ میں ان کو سب کو پتہ چل گیا کہ کیمرہ آ رہا ہے. تو سب جو ہے نا اپنے اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی. اچھا جی بہو جو ہے نا وہ تیار ہو گئی ہے. اچھا آپ سب پوچھتے ہوں گے کہ یہ سارا تو بتا دیا ہے, سیٹ اپ دکھا دیا ہے, یہ تو آپ نے بتایا ہی کوئی نہیں کہ مائیوں یا مہندی یا ڈھولکی کس لیے ہے یا کس کی مہندی ہے. یہ کسی کی مہندی بھی نہیں ہے اور کسی کے ڈھولک بھی نہیں ہے. گھر میں بہو اور بیٹے کی جو ہے نا وہ اینیورسری ہے, ان کی وجہ سے یہ آج جی گھر میں ڈھولک رکھی ہے. تو یہ بھی ایک نیا ٹرینڈ ہے, بچے کہہ رہے ہیں. اور میں ڈھولک بجا رہی تھی, میں نے کہا میں بھی ساتھ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. ہم نے گھر میں بہت بڑا 3 دن کا فنکشن رکھا ہوا تھا, تو وہ ہم آپ کے ساتھ ساتھ جو ہے نا شیئر کرتے جائیں گے. پہلے ہم شادیوں میں بیزی تھے, اس کے بعد میں گاؤں چلی گئی تھی, ادھر بیزی تھی. اب جو ہے وہ باری آ گئی ہے. تو انشاءاللہ جو فنکشن ساتھ ساتھ چلتا جائے گا وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی, آپ کو دکھاؤں گی. اس کی وجہ بھی جو ہے وہ بھی انشاءاللہ ضرور اینڈ والے ولاگ میں جو ہے نا آپ کو بتا دوں گی. تو آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے لائک شیئر سبسکرائب کرنا ہے. اور یہ میاں صاحب جو ہیں وہ بھی ماشاءاللہ تیار ہو گئے ہیں. تو مجھے بار بار کہہ رہے ہیں بس آپ نہ ڈھولک بجائی جو. اور جو ہے نا اس کا آواز تو آپ کو آ نہیں رہا, بس یہ اتنا ہی ہو رہا ہے. اب ٹپوں والا ہو رہا ہے. تو بس اسی طرح جو ہے نا دکھانے کا کیا فائدہ ہوتا ہے. شروع سے میں نے دکھایا ہے وہ آپ نے ضرور دیکھنا ہے, اور ساتھ میں نے اینڈ پہ بھی آپ نے دیکھنا ہے. اچھا جی اینڈ تک دیکھیں گے نا تو آپ کو آج ٹپے بھی نا سننے کے لیے ملیں گے. اس کے بعد یہ دیکھیں جی میں ان کو کہہ رہی تھی کہ جلدی جلدی کام ختم کرو, ٹائم کافی زیادہ ہو گیا. اور ہم نے زیادہ رشتہ داروں یا کوئی کسی کو بلایا تو اتنا کوئی نہیں تھا, کیونکہ گھر والے بندے تھے ہم سب جو ہیں, اور ایک میری بھانجی اور ایک بھتیجی آئے تھے بس, اور زیادہ کوئی نہیں تھا کسی کو بھی بلایا. اچھا جی اسی کے ساتھ ہی جو ہے نا سارے ریڈی ہو کے آ گئے ہیں, اور ساتھ میں جو چھوٹا اور چھوٹی ہے وہ بھی دونوں کو ساتھ لے آئے تھے. میاں صاحب بس نا اب تنگ آ گئے تھے, کہہ رہے تھے اتنا ٹائم لگا دیا. ہم پہلے جو ہے نا ہم دوسری ویڈیو بنانے گئے ہوئے تھے ادھر گاؤں میں, جو کہ میرا دوسرا چینل ہے, تو وہ والی ویڈیو ہم بنانے گئے ہوئے تھے. اس کے بعد آئے ہیں تو آتے بچوں نے ساری تیاری وغیرہ کی ہوئی تھی, اس لیے ہم جو ہے نا ہم نے کہا چلے بچے ہیں تو بچوں کے ساتھ خوشی بنانی چاہیے. اس لیے پھر ہم دوبارہ سے جو ہے نا یہ کام ہو گیا تھا. آتے ہی میں نے سب سے پہلے جو ہے نا کھانا وغیرہ ان کے ساتھ مل کے بنایا. ویسے انہوں نے بنا لیا تھا, باقی کے جو چیزیں رہتی تھی وہ میں نے بنائی تھی. اچھا جی اس کے بعد جو ہے نا دوبارہ سے ہم یہ چیزیں آپ کو دکھا رہے ہیں, ایک ایک کر کے ہم نے دکھائی ہیں. آج کی ویڈیو اچھی لگے تو ضرور آپ نے لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے. اس میں سے نا جو ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے مکھانے وغیرہ وہ میں چون کے کھا رہی تھی. میں نے کہا مجھے بڑے اچھے لگ رہے ہیں. تو اس کے بعد نا پتہ نہیں کیا ہے, جیسے میں نیو کپڑے ڈال لوں نا. دودھ دہی دی دکان میری, متھے اتے 2 کنڈلے سجے کنڈل چ جان میری. واہ واہ متھے اتے 2 کنڈلے سجے کنڈل چ جان میری. تھلے تپے نی تندوراں دے. بال میرے ویراں دے جویں گچھے نی انگوراں. واہ واہ واہ. منجیاں دے چھل پاوے, منجیاں دے
असां कल टुर